fikir var, trackte eğilim var, beslenir iman. Her yer ihtilaf, şer ve istila, bence bir liman. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला सब हैरो अफियत से होंगे। तो जी ये देखें जी, मुझे तो मिला सरप्राइज़ कि ये मेरा सोनू इतना अचानक को इतना सरप्राइजली आया और हम सब बहुत खुश हो गए। बिल्कुल कोई अता पता नहीं था, कोई उम्मीद नहीं थी, कोई आस नहीं थी। तो मेरा ख्याल है रिकॉर्ड है इतनी जल्दी कभी मेरी सिबगा नहीं आई है, मगर जनाब उसने सरप्राइज़ दिया है जी मोहम्मद जी को कि उसका बर्थडे है और उसकी बर्थडे तक मैं जो है ना पहुंच जाऊं। तो जी आज मैं अपने व्यूअर्स को जो है वो गुजरांवाला का छोटा सा विज़िट करवाऊंगी। एक मैं जो है होटल का कह ले मैं विज़िट करवाऊंगी। ये हमारे गुजरांवाला से बिल्कुल साथ ही जगह आती है रावाली। रावाली में ये एक हमारा जो है ना फजल सेंटर है, ये ओपन एरिया है और यहाँ पे जो है ना हर ब्रांड आलमोस्ट शायद ही कोई एक आधा होगा जो ना हो, अदरवाइज़ हर ब्रांड जो है ना यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे आप एक जगह पे आ जाएं तो आप अपनी कपड़े जूते हर चीज़ की जो है ना वो एवरीथिंग शॉपिंग कर लेते हैं, खा पी लेते हैं। सबसे बढ़ के साथ में होटलिंग, बुफ़े, स्टॉल सब कुछ है। और सबसे बढ़ के जो है ना ये बच्चों के लिए यहाँ पे बहुत बड़ा फ़न लैंड है। और मेरा बेटा जनाब यहाँ आने के लिए हर वक्त बेताब रहता है। तो जी ये है इसके बिल्कुल अंदर लोकेशन में आता है चहार बाग। तो आज मैं आप लोगों को जो है वो चहार बाग का विज़िट भी करवाऊँगी और अपने मोहम्मद जी का कह लें हाई टी यहाँ पे मैं अरेंज की थी कि चूँकि हुआ कुछ ऐसा कि हर चीज़ अचानक हुई, कुछ प्लान, कुछ सोचा, कुछ किया, कुछ हुआ कुछ। तो चूँकि ये जो है अब्दुल अहद और सिबगा और हसन अचानक आए तो फिर इसके बाबा कहने लगे चले हम लोग जो है ना हाई टी पे चले जाते हैं। तो जनाब ये चहार बाग की आप लोकेशन देखें, बहुत कूल इन्वायरमेंट है, बहुत अच्छा इन्वायरमेंट है। देखने में भी आपको पता चल रहा होगा। इन्वायरमेंट अच्छा हो, खाना तो चलें वो मैं बाद में आप लोगों को बताती हूँ, मगर सबसे पहले जाके इन्वायरमेंट देखता है बंदा कि हाँ जी इन्वायरमेंट कैसा है। इन्वायरमेंट बहुत शानदार था, बहुत कूल था। हर चीज़ वो जिसको कहते हैं ना सलीके के साथ, करीने के साथ। तो इसी चीज़ को जो मेरे जैसी होती हैं ना खाने पकाने की शौकीन, तो वो इस सलीके करीने को देख के ही खुश हो जाती हैं। तो जो कि हर वक्त पका के तो जब हमें सामने पका हुआ भी नज़र आता है ना, यकीन माने दिल अंदर ना बाग हो जाता है। तो जनाब ये जब स्टार्ट लिया गया तो सबसे पहले मेरे मोहम्मद जी सबसे ज़्यादा एक्साइटेड थे इस चॉकलेट फाउंटेन के लिए। मैं कहती हूँ शायद ही किसी बच्चे ने वहाँ पे इतना तबाही डाली होगी जितनी मेरे इन दो बच्चों ने डाली थी। कुछ खाया, कुछ छोड़ा। ये अब्दुल अहद ने तो शायद कुछ चखा है कि नहीं चखा, बस बार बार मुझे फाउंटेन पे लेके जाएं। और इसने बहुत इसको होता था कि मुझे वैसे भी प्लेट में डाल दें चॉकलेट ताकि मैं उसको खाऊँ। इसने बच्चों ने इंजॉय किया इसको। तो मैं भी ना वो कहते ना बहती गंगा में हाथ धोए, पसंद मैंने कोई नहीं सजे है। वो मैंने भी देखा, मैं कहीं बड़ा अच्छा लग रहा है, चलो मैं भी इसको एंजॉय करती हूँ। तो मैं डालने आई थी बेसिकली अब्दुल अहद के लिए चॉकलेट यहाँ से प्लेट में। तो मैं कहा चलो अपनी भी निकी जी वीडियो बनाइए, थोड़ा सा वेखी सी बंदा की है। तो वाकई मुझे डालने का मज़ा आया था, खाने का मुझे कोई नहीं था आया। तो जी इनका ये बिल्कुल लाइव किचन आपको सामने नज़र आ रहा है। पिज़्ज़े बन रहे हैं, कुकिंग हो रही है साथ साथ। और खानों में तकरीबन इनकी आलमोस्ट कह लें 40+ डिशेज़ हैं। मैं सारी यहाँ नहीं आपको दिखा सकती, मैं जो मैंने खाया ना वो मैं दिखा दूँगी कि यहाँ पे ये नूडल्स भी हैं, ये जो है स्टेक्स हैं। स्टेक्स खाने की क्वालिटी बहुत आला कि मैं खाने में यहाँ के शेफ़्स को बिलीव करें कि मैं 10/10 दूँगी कि इतना अच्छा टेस्ट इनका, इतना। और मुझे नहीं था पता, मेरे हस्बैंड ने और मुझे ना हसन ने बताया कि वो शेफ़ बाकायदा ख़ुद आके हर चीज़ को चेक कर रहे थे, देख रहे थे। तो वहाँ पे फिर क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी थी। ये विंग्स थे, ये वेजीज़ मुझे इनके बहुत मज़े के लगे थे। हालांकि हम घर में बनाते हैं, मगर फिर वही बात आ गई ना, बना के कर के भी बंदा थक जाता है। ये इनके नूडल्स बहुत अच्छे थे। मैंने कहा ना कि खाना मैं किसी एक, और ये जो था चिली चिकन, उफ़ मैं कहती हूँ सबसे टॉप की जो डिश थी ना वो इनका ये चिली चिकन था। इतना टेंडर, इतना मैरिनेटेड था, बहुत आला था। और चीज़ बॉल
میں کس چیز کی میں نے بتایا نا کہ آپ ضرور یہاں پہ وزٹ کریں. اتنی اچھی ورائٹی ہے, اتنے اچھے ریزنیبل کہ بچے جو ہیں نا اپنی شوق سے, یہ دیکھیں نا میرا عبدالاحد وہ صرف چاکلیٹ دے دو, چاکلیٹ دے لو. صرف اس نے آئی تھنک ویجز کھائے ہیں یا کوئی ایک آدھا تھوڑا بہت سلائس اس نے پیزے کا کھایا. جناب آلموسٹ ان کی ہر چیز کی ورائٹی بہت اعلیٰ تھی. یہ سیلڈ کا ان کا پورا بار تھا, اور یہ جی گول گپوں کا. اچھا میں نے یہاں پہ پانی کی تو بنائی ہے, پتہ نہیں گول گپوں کی کہاں مس ہو گئی. یہ گول گپے کا پانی بہت مزے کا تھا. میں کیا کرتی تھی 2-3 منٹ بعد نا ایک گلاس پی لیتی تھی, ہضم بھی ہو جاتا تھا, مزہ بھی آ جاتا تھا. اور یہ میرے محمد جی چکر لگاتے تھے, تھوڑا سا کھا لیتے تھے اور اپنے گفٹ کے آ کے نا سرانے بہ جاندے سن کہ کب مجھے گفٹ ملیں گے. اس کو بس یہ بتا بھی تھی ماما جلدی کھائیں نا, ماما جلدی کریں نا. میں کیا پتر پیسے لائے نے پورے کرنے دو. آئی تھنک ان کا جو ٹائم ہے وہ 1.5 جو ہے اور ہے. اور ہم لوگوں نے یہ یہاں پہ لی تھی 4 سے 6 والی جو ہے نا ڈیل. تو یہ ڈیزرٹ تھے ان کے اعلیٰ. میں کہتی ہوں میں کسی چیز کا کہوں کہ یہ مزے کی نہیں تھی تو یہ جھوٹ ہے. البتہ مجھے مینجمنٹ نہیں پسند آئی, ان کی مینجمنٹ ان کی بالکل اچھی نہیں تھی. کھانے کا ٹیسٹ اعلیٰ تھا. یہ کھیر بہت مزے کی تھی. یہ پتہ نہیں ساتھ میں وائٹ والی کیا ڈیزرٹ تھی مگر اعلیٰ تھی. تو جناب یہاں پہ کچھ گفٹ کھل گئے تھے, کچھ پکڑ لیے تھے. تو عبدالاحد اور محمد جی جو ہے نا وہ گفٹ کے دھیانے لگے رہے تھے. تو بس اسی کو انجوائے بھی ساتھ ساتھ کرتے رہے. اور میں نے کہا کہ میں اپنے ویورز کو ضرور دکھاؤں گی کہ ہر وقت پکا کے نا گھر میں کبھی کبھی بندے کا دل کرتا ہے کہ بندہ نکلے اور جا کے انجوائے کرے. کہ وہاں پہ بیٹھ کے اچھا کھانا پکا کے تھک اف کے بیٹھ کے باتیں کرنے کا بھی وہ مزہ نہیں آتا جو یہاں بیٹھ کے کھاتے جاؤ باتیں کرتے جاؤ. بہت الحمدللہ انجوائے کیا سب نے. اور یہ لاسٹ پہ جو ہے نا وہ یہاں کی ٹی میں نے ٹرائی کی اور وہ بھی بہت مزے کی. خیر یہ تو میں نے خود ہی بنانی تھی. میں نے کتنا دودھ ڈالنا ہے, میں نے کتنی پتی ڈپ کرنی ہے, یہ مجھ پہ ہی تھا. حالانکہ میں نے اس کو بغیر جو ہے شوگر کے لیا تھا مگر بہت مزے کی بنی تھی نا. کھانے کے بعد واقعی جو ہے نا اس کی طلب ہو رہی تھی کہ ہاں سارا کچھ لیا ہے. تو جی یہ یہاں پہ انہوں نے ایک پان کا سٹال لگایا ہوا ہے. یہ وہ کہتے ہیں نا ریڑھی کھلا رہی ہے. پان اس میں نہیں انکلوڈیڈ, یہ سیپریٹ ہے. ہاں البتہ اس میں سے آپ اگر کوئی سونف یا کچھ ایسا لینے چاہتے ہیں تو وہ آپ لے سکتے ہیں. تو چونکہ اتنا فل ہو چکے تھے کہ پان کھانے کی طلب نہیں تھی. صرف یہ مجھے ہوتا ہے کہ میں جب بھی کسی بھی ریسٹورینٹ سے نکلتی ہوں نا تو میں وہاں سے یہ سونف ضرور لیتی ہوں. اس کا اینڈ پہ آ کے ایک تو وہ ہوتا ہے کہ کھانا بھی ہضم ہو جاتا ہے, بندہ ایزی ہو جاتا ہے, اور نہ کھانے کی ساری اسمیل وغیرہ بھی جو ہے وہ اس سے ختم ہو جاتی ہے. بس جب ہم لوگ یہاں سے نکلنے لگے تو عبدالاحد صاحب نے تو اپنے ابا حضور کو پکڑ لیا. اسے سامنے نظر, اصل میں بیسکلی اسے سامنے نظر آ گئے تھے جھولے. پہلے جب وہ آیا تب اس کی نظر نہیں پڑی ہے, تو جب جانے لگے ہیں تو چونکہ فن لینڈ تھا تو اس کی نظر پڑ گئی جھولوں پہ. اس نے تو رونا سٹارٹ کر دیا, جی مجھے جھولے لے کے دیں. مگر گرمی تھی نا, چونکہ گرمی بہت زیادہ تھی, تو یہ شکر ہے کہ گاڑی میں بیٹھتے سار سو گیا. تو پھر میں نے کہا کہ جو کہتے ہیں نا انڈور والے جھولے وہ دلا دیں گے, یہاں پہ پاسبل نہیں ہے. تو جی بس الحمدللہ وہاں سے کھانے سے فارغ ہو کے تو پھر ہم لوگ گھر کی طرف آئے. اور گھر میں آ کے جو ہے جی وہ کیک سرمنی جو تھی وہ ہم نے گھر میں کی تھی, کیونکہ وہاں پہ ایک تو ٹائم شارٹ ہوتا ہے, دوسرا پھر گیدرنگ اس طرح ہوتی ہے. ارینجمنٹ ہم نے وہاں پہ صرف ہم لوگوں نے جو ہے وہ ہائی ٹی کی, اور کیک کٹنگ جو ہے وہ ہم نے گھر آ کے کی. تو یہ جی کیک کے اوپر بوبی لکھا ہوا ہے. میرے محمد جی کا نک نیم جو ہے وہ بوبی ہے, کیونکہ میں نے جب اس کو ڈانٹنا ہوتا ہے نا تو پھر میں اس کو بوبی کہہ کے بلاتی ہوں. چونکہ کیک کی کٹنگ کرنی تھی اس لیے اس کے اوپر بھی ہم نے بوبی لکھوایا تھا. تو یہ جی عبدالاحد پتہ نہیں کس بات پہ مائنڈ کر گئے تھے, تو وہ تھوڑا سا ناراض ہو رہے تھے. تو یہ جی میرے بچے نے الحمدللہ اپنے 9 ایئر کا جو ہے وہ کیک کاٹا. اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو زندگی تندرستی دے, نیک کرے. آپ لوگ بھی اس کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ پاک اس کو نیک بنائے اور لمبی عمر کرے. تو جی یہ عبدالاحد صاحب کہیں کہ میں نے فو کرنا ہے, اس کو کینڈل کو فو کرنا ہے اور کیک کٹنگ کرنی ہے, مگر کینڈل تو جل چکی تھی. پھر کہا کہ چلیں آپ کیک کٹنگ تو کریں نا. تو وہ پھر انہوں نے جی اپنے, یہ اس کو کہتا ہوتا ہے بوبی بھیا, تو بوبی بھیا کے ساتھ پھر عبدالاحد نے کیک کٹنگ کی اور ساریاں چیزاں گئیں آ جائے.
تو جی محمد صاحب کو جو ایکسائٹمنٹ تھی اپنے ٹوائز کی، بس سارا کچھ ختم کر کے ان کو تھا کہ میں اپنے ٹوائز لے کے بیٹھ جاؤں. تو یہ جو ہے نا بس تھی، یہ بس کے چھوٹے چھوٹے بلاکس تھے، تو یہ کمپلیٹ بنا رہے تھے. اب یہ کمپلیٹ ان کے ہوتے ہیں تو وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی. آپ کو سامنے جو ریڈ بس نظر آ رہی ہے نا، یہ انہوں نے تیار کرنی ہے. تو یہ جب کمپلیٹ ہو جائے گی پھر میں یہ بھی آپ لوگوں کو دکھاؤں گی. امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے. جزاک